सोवियत यूनियन के टूटने के बाद रूस की सड़कों पर सिर्फ हुकूमत नहीं बदली थी, पूरा निजाम बदल गया था। 1991 के बाद एक ऐसी दुनिया पैदा हुई जहां कानून कमजोर था, मईशत बिखरी हुई थी, लोग बेरोजगार थे, सरकारी इदारे उलझन का शिकार थे और ताकत इसके हाथ में जाने लगी जिसके पास पैसा, बंदूक, ताल्लुकात और खौफ था। यही वो माहौल था जहां रूसी माफिया ने अपनी असल ताकत दिखाना शुरू कर दी। ये सिर्फ गलियों के गुंडों की कहानी नहीं थी, ये एक ऐसे खुफिया जुर्म की दुनिया थी जो जेलों से निकली, बाजारों में फैली, सियासत के करीब पहुंची, कारोबार के अंदर दाखिल हो गई और फिर रूस से निकलकर दुनिया के कई मुल्कों तक जा पहुंची। रूसी माफिया को समझने के लिए हमें 1991 से भी पीछे जाना होगा, क्योंकि इसकी जड़ें सोवियत दौर की जेलों में छुपी हुई थी। वहां एक खास किस्म के जुराइम पेशा लोग मौजूद थे जिन्हें रूसी जुबान में कानून के चोर कहा जाता था। ये आम चोर नहीं थे, इनका अपना ज़ाब्ता था, अपनी जुबान थी, अपने निशान थे। जिस्म पर बने हुए खास टैटू इनकी पहचान होते थे और हर निशान एक कहानी सुनाता था। किसी के सीने पर सितारे का मतलब कुछ और था, कंधों पर निशान कुछ और बताते थे। उंगलियों के निशान इसकी जेल, रुतबे और जुर्म की तारीख बयान करते। जेल इनके लिए सिर्फ सज़ा की जगह नहीं थी, वहाँ वो अपनी ताकत, रुतबा और खौफ बनाते थे। सोवियत दौर में रियासत बहुत सख्त थी, इसलिए ये लोग खुलेआम इतने मजबूत नहीं हो सके। मगर जैसे ही सोवियत यूनियन टूटा, पूरा मैदान बदल गया। एक तरफ पुरानी रियासत ख़त्म हो रही थी, दूसरी तरफ नई मईशत बन रही थी। सरकारी कारखाने, ज़मीनें, तेल, गैस, धातें, बैंक, बंदरगाहें और कारोबार निजी हाथों में जा रहे थे। मगर कानून इतना मजबूत नहीं था कि इस तब्दीली को काबू में रख सके। यही वो वक्त था जब जुराइम पेशा ग्रुहों ने मौका देखा। उन्होंने कारोबारी लोगों से तहफ़्फ़ुज़ के नाम पर पैसे लेना शुरू कर दिए। एक दुकानदार को कहा जाता कि हमें रकम दो वरना दुकान नहीं चलेगी। एक कारखाने के मालिक को धमकी दी जाती कि हिस्सा दो वरना जान भी जा सकती है। और कारोबार भी जो इनकार करता वो अक्सर निशाना बन जाता। 1990 की दिहाई में रूस के बड़े शहरों, खास तौर पर मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग में गैंग वॉर शुरू हो गई। सड़कों पर फायरिंग होती, कारोबारी लोगों को कत्ल कर दिया जाता, बैंकरों पर हमले होते और कई ऐसे लोग रातों रात अमीर हुए जिनके पास ताकत का वाहिद असूल था, खौफ पैदा करो फिर अपना हिस्सा वसूल कर लो। इस दौर में कई जुराइम पेशा ग्रुहों ने सिर्फ गुंडागर्दी नहीं की, बल्कि उन्होंने पूरा कारोबारी निज़ाम अपने काबू में लेने की कोशिश की। होटल, रेस्टोरेंट, बाजार, तामीराती काम, गाड़ियों की खरीदो फरोख्त, बंदरगाहें, सामान की तरसील, तेल का कारोबार, यहाँ तक के बैंकों तक इनके असरात पहुँचने लगे। रूसी माफिया की ताकत सिर्फ बंदूक में नहीं थी, इसकी असल ताकत ये थी कि इसने जुर्म को कारोबार बना दिया। ये लोग सिर्फ लूटते नहीं थे, ये पैसा घुमाते थे। एक जगह से गैर कानूनी रकम आती, दूसरी जगह कारोबार में लगती, फिर वही रकम साफ दिखाई देने लगती। कभी वो रकम जायदाद में लगाई जाती, कभी होटलों में, कभी कंपनियों में, कभी बैरून मुल्क खातों में। यूं जुर्म का पैसा आहिस्ता आहिस्ता सफ़ेद लिबास पहन लेता। रूसी माफिया ने मंशियात, असलहा, जाली दस्तावेजात, गैर कानूनी शराब, जिस्म फरोशी, इंसानी स्मगलिंग, गाड़ियों की चोरी, बैंक फ्रॉड, जुआ और बाद में इंटरनेट के जरिए होने वाले जुराइम तक अपना नेटवर्क फैला दिया। इसकी सबसे खतरनाक बात यह थी कि ये एक ही शक्ल में नहीं रहती थी। जहां मौका मिलता वहां नया रूप इख्तियार कर लेती। अगर सड़क पर ताकत चाहिए तो बंदूक इस्तेमाल होती, अगर कारोबार में दाखिल होना होता तो सरमायाकारी की जाती, अगर सरहद पार जाना होता तो जाली कागजात बनाए जाते, अगर रकम छुपानी होती तो कंपनी बन जाती, अगर किसी को खामोश करना होता तो खौफ काम आता। इसीलिए रूस माफिया को सिर्फ एक ग्रुह कहना गलत होगा। ये कई ग्रुहों, कई सरदारों, कई नेटवर्क्स और कई मफादात का मजमुआ थी। हर शहर का अपना ताकतवर ग्रुह हो सकता था, हर ग्रुह का अपना सरबरा, अपने लोग, अपने ताल्लुकात और अपने तरीके होते थे। कुछ ग्रुह जेलों की पुरानी जुराइम पेशा रवायत से आए, कुछ खिलाड़ियों, बॉडीगार्ड्स, साबिक फौजियों और बेरोजगार नौजवानों से बने, कुछ कारोबार के अंदर दाखिल होकर ताकतवर हुए और कुछ सियासत या मकामी इंतजामिया के करीब रहकर अपने लिए रास्ता बनाते रहे। 1990 की दिहाई का रूस एक ऐसा मैदान बन गया था जहां पुरानी रियासत कमज़ोर हो चुकी थी और नई दौलत पैदा हो रही थी। जिसके पास कानून की समझ थी वो कानूनी रास्ते से आगे बढ़ा, जिसके पास ताकत थी उसने ताकत से हिस्सा लिया और जिसके पास जुर्म, पैसा और राब्ते थे इसने अपने लिए सल्तनत बना ली। इसी दौर में कई मशहूर नाम सामने आए। वेचस्लाव इवानकोव, जिससे यापोंच कहा जाता था, रूसी जुराइम की दुनिया का बड़ा नाम समझा गया। सेम्योन मोगलेचोव को भी आलमी सतह पर इंतहाई मतलूब
جرائم پیشہ شخصیات میں شمار کیا گیا۔ اسلان اوسیان، جسے دید حسن کہا جاتا تھا، جیلوں والی پرانی جرائم پیشہ دنیا میں ایک بڑا نام تھا۔ ان ناموں کے گرد کئی الزامات، کہانیاں اور تحقیقات موجود رہی، مگر روسی مافیا کی اصل طاقت کسی ایک شخص میں نہیں تھی۔ اصل طاقت اس پورے نظام میں تھی جو ایک شخص کے ختم ہونے کے بعد بھی ختم نہیں ہوتا تھا۔ اگر ایک سردار مارا جاتا، دوسرا اٹھ کھڑا ہوتا۔ اگر ایک گروہ ٹوٹتا، اس کے لوگ کسی دوسرے نیٹ ورک میں شامل ہو جاتے۔ یہی وجہ ہے کہ روسی مافیا کو ختم کرنا آسان نہیں تھا۔ یہ کسی ایک دفتر، ایک عمارت یا ایک گلی میں نہیں بیٹھی تھی۔ یہ کئی شہروں، کئی ملکوں، کئی کاروباری اور کئی چہروں میں پھیلی ہوئی تھی۔ روسی مافیا نے صرف روس کے اندر طاقت نہیں بنائی، بلکہ سوویت یونین کے ٹوٹنے کے بعد جب لاکھوں لوگ مختلف ملکوں میں گئے تو جرائم پیشہ نیٹ ورک بھی ان کے ساتھ باہر نکلے۔ یورپ، امریکہ، اسرائیل، ترکی، اسپین، جرمنی، متحدہ عرب امارات اور کئی دوسرے ملکوں میں روسی نژاد جرائم پیشہ گروہوں کے نام سامنے آئے۔ ان گروہوں نے بیرون ملک جائیدادیں خریدی، کاروبار بنائے، منی لانڈرنگ کی، اسلحہ اور منشیات کے راستوں سے فائدہ اٹھایا اور کچھ جگہوں پر مقامی جرائم پیشہ گروہوں کے ساتھ تعلقات قائم کر لیے۔ ان کا طریقہ بہت خطرناک تھا۔ یہ ہمیشہ سامنے آ کر قبضہ نہیں کرتے تھے۔ کبھی یہ قانونی کاروبار کے پیچھے چھپتے، کبھی کسی کمپنی میں حصہ لے لیتے، کبھی کسی سرمایہ کار کے طور پر آتے، کبھی کسی کمزور کاروباری شخص کو قرض دیتے، پھر اسی قرض کو پھندا بنا دیتے۔ ایک وقت ایسا آیا جب دنیا کے کئی قانون نافذ کرنے والے ادارے روسی مافیا کو صرف مقامی مسئلہ نہیں بلکہ عالمی خطرہ سمجھنے لگے۔ اس کی ایک بڑی وجہ پیسہ تھا، غیر قانونی پیسہ۔ اگر ایک ملک سے دوسرے ملک تک پہنچ جائے، بینکوں میں گھوم جائے، جائیداد بن جائے، کمپنی بن جائے تو اس کی اصل پہچان مشکل ہو جاتی ہے۔ یہی منی لانڈرنگ ہے اور روسی جرائم پیشہ گروہوں نے اسے بہت مؤثر طریقے سے استعمال کیا۔ کچھ معاملات میں وہ جعلی کاروبار بناتے، کچھ میں اصل کاروبار خریدتے، کچھ میں ریل اسٹیٹ میں سرمایہ لگاتے اور کچھ میں کئی ملکوں کے مالی نظام کا فائدہ اٹھاتے۔ جرم کی دنیا میں پیسہ صرف عیاشی کے لیے نہیں ہوتا، پیسہ طاقت خریدتا ہے، خاموشی خریدتا ہے، راستہ بناتا ہے، وکیل لاتا ہے، جعلی کاغذات بناتا ہے، گواہ ڈراتا ہے اور کبھی کبھی پورے ادارے کو کمزور کر دیتا ہے۔ اسی لیے روسی مافیا کی اصل خوفناک شکل اس وقت سامنے آتی ہے جب وہ سڑک سے نکل کر سفید کالر جرم میں داخل ہو جاتی ہے۔ اب چہرہ بدل جاتا ہے، بندوق کی جگہ فائل آ جاتی ہے، دھمکی کی جگہ معاہدہ آ جاتا ہے، غنڈے کی جگہ کاروبار سوٹ آ جاتا ہے، مگر مقصد وہی رہتا ہے، غیر قانونی طاقت اور غیر قانونی دولت۔ اس مافیا کی ایک اور خطرناک تبدیلی سائبر جرائم کی شکل میں سامنے آتی ہے۔ وقت کے ساتھ روایتی جرائم کے ساتھ ساتھ کمپیوٹر کے ذریعے فراڈ، بینکنگ نظام پر حملے، چوری شدہ معلومات کی خرید و فروخت، آن لائن دھوکہ اور مالی نظام کو نشانہ بنانے والی وارداتیں بھی بڑھتی گئی۔ اس طرح جرم گلی سے نکل کر اسکرین کے پیچھے چلا گیا۔ پہلے چور دیوار پھلانگتا تھا، اب پاسورڈ توڑتا ہے۔ پہلے ڈاکہ بینک میں پڑتا تھا، اب کبھی کبھی بینک کا نظام ہی نشانہ بن جاتا ہے۔ یہی وہ موڑ تھا جہاں روسی جرائم پیشہ نیٹ ورکس نے دنیا کو دکھایا کہ منظم جرم صرف بندوق نہیں، ذہن، ٹیکنالوجی، پیسہ اور نیٹ ورک کا کھیل بھی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ روسی ریاست نے اس کے خلاف کیا کیا؟ مختلف ادوار میں کارروائیاں ہوئی، کئی لوگ گرفتار ہوئے، کئی گروہوں پر دباؤ آیا، کچھ بڑے نام مارے گئے، کچھ ملک چھوڑ کر چلے گئے، کچھ جیل گئے اور کچھ خاموشی سے کاروباری دنیا میں چھپ گئے۔ 2000 کے بعد روس میں ریاستی طاقت دوبارہ مضبوط ہو گئی۔ اس کے بعد کھلی سڑکوں والی گینگ وار کم ہوتی گئی، مگر اس کا مطلب یہ نہیں تھا کہ منظم جرم ختم ہو گیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ جرم نے اپنا انداز بدل لیا۔ جو گروہ پہلے سڑکوں پر طاقت دکھاتے تھے وہ اب کم دکھائی دینے لگے۔ کچھ نے قانونی کاروبار کی شکل اختیار کی، کچھ نے بین الاقوامی نیٹ ورکس پر توجہ دی، کچھ نے سائبر جرائم کا راستہ اختیار کر لیا اور کچھ نے اپنے آپ کو اتنا چھپا لیا کہ عام آدمی کو ان کا وجود محسوس ہی نہ ہو۔ یہی مافیا کی سب سے خطرناک شکل ہوتی ہے۔ جب گنڈے سامنے ہوں تو پہچانا جا سکتا ہے، مگر جب جرم کاروبار کے لباس میں آ جائے تو اسے پکڑنا زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ روسی مافیا کی کہانی ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ جب ایک ملک کا نظام اچانک ٹوٹتا ہے، جب قانون کمزور ہو اور جب بے روزگاری بڑھ جائے، جب دولت چند ہاتھوں میں چلی جائے، جب ادارے نئے حالات کے لیے تیار نہ ہوں، تو جرائم پیشہ طاقتیں خلا کو بھر دیتی ہیں۔ وہ عوام کو تحفظ کے نام پر لوٹتی ہیں، کاروبار کو حصہ داری کے نام پر قبضے میں لیتی ہیں، سیاست کے قریب جا کر اثر بنا لیتی ہیں اور پھر اپنے آپ کو اتنا مضبوط کر لیتی ہیں کہ انہیں ختم کرنے میں دہائیاں لگ جاتی ہیں۔ روسی مافیا کی اصل کہانی صرف قتل، دھمکی اور اسمگلنگ کی نہیں، بلکہ ایک ایسے نظام کی ہے جہاں کمزور ریاست، کمزور قانون اور تیز رفتار دولت نے جرم کو سلطنت بنانے کا موقع دیا۔ یہ وہ دنیا تھی جہاں ایک طرف عوام غربت اور بے یقینی سے لڑ رہے تھے،
دوسری طرف کچھ لوگ افراتفری کو سیڑھی بنا کر اوپر چڑھ رہے تھے. کسی نے بینک پر قبضہ کیا, کسی نے بازار کو قابو کیا, کسی نے بندرگاہ سے مال نکالا, کسی نے جعلی کمپنی بنا لی, کسی نے بیرون ملک جائیداد خریدی اور کسی نے خوف کو کاروبار بنا دیا. آج روسی مافیا 1990 کی دہائی والی شکل میں ہر جگہ نظر نہیں آتی, مگر اس کی تاریخ دنیا کے لیے ایک سخت سبق ہے.